دھماکے میں دو خودکش حملہور آ گیا جس کے دو خودکش دھماکے کر دیا جس کے نتیجے میں دو بینس اور چار ککڑ مر گیا آج دو سال بعد جنازہ ہے سب کو صلاح دے جائے گی شاہد افریدی اوباما صدر بوش اور افریدی امام وسیم اکرم یہ سب کو داخل ہونا چاہیے کیونکہ ککڑ کا نام جنازہ ہے جس میں سب داخل ہونا چاہیے اس کے نتیجے میں